بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين. اور ہم نے داؤد اور سلیمان اور یقیناً ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم دے رکھا تھا. دونوں نے کہا کہ اس اللہ کی تعریف جس نے ہمیں بہت سارے ایمان والوں پر فضیلت عطا کی. داؤد اور سلیمان دونوں باپ بیٹے تھے اور دونوں اللہ کے نبی تھے. دونوں کو اللہ نے علم دیا تھا, دونوں کو اللہ نے علم دے رکھا تھا, اور اس واقعے کو سورہ نمل کی 15 آیت میں اور اس سے بعد بھی اللہ تعالیٰ بیان کر کے یہ بتانا چاہ رہا ہے. جیسا کہ سورہ نمل کے شروع میں اللہ نے فرمایا تھا, وَإِنَّكَ لَتُلَقَّى الْقُرْآنَ مِن لَّدُنِ الْحَكِيمِ الْعَلِيمِ, یقیناً آپ کو یہ قرآن اللہ حکیم و علیم کی طرف سے سکھایا جا رہا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ داؤد علیہ السلام ہزاروں سال پہلے, سلیمان علیہ السلام یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت سے ہزاروں سال پہلے تھے. اس وقت جب کہ ہزاروں سال کا وقفہ گزر جائے, ان کی خبر دینا یہ اللہ کا ہی علم ہے. انسان کے بس کی بات نہیں کہ پرانی خبر دے سکے کسی کو, 7000 سال پہلے یا 8000 سال پہلے کی خبر دے سکے. تو پہلی چیز کہ اللہ تعالیٰ اس آیت میں یہ واضح کر رہا ہے, یعنی جو دلیل ہے کہ قرآن اللہ کی طرف سے بتایا اور سکھایا جا رہا ہے, اور داؤد اور سلیمان اللہ کے نبی تھے, ان کا واقعہ یا پچھلے لاکھوں انبیاء کا واقعہ اللہ کے سوا کسی کو نہیں پتا. اور علم سے مراد علم نبوت ہے, یعنی داؤد اور سلیمان کو نبوت کا علم دیا, اور اس کے علاوہ دوسرے علوم بھی اللہ نے دیے. نبوت کے علم کے ساتھ دنیا میں اگر صنعت کے علم کی ضرورت ہے, جیسے لوہے کی صنعت, اس وقت دنیا پوری لوہے پہ قائم ہے, عمارتیں, بلڈنگیں, گاڑیاں, ساری چیزیں لوہے سے جڑی ہیں. داؤد علیہ السلام کو اللہ نے لوہے کی صنعت کا علم دیا تھا. وَأَلَنَّا لَهُ الْحَدِيدِ, لوہا کتنا سخت ہے اللہ نے ان کے لیے نرم کر دیا تھا, جیسے چاہتے موڑتے. اور اس کے بعد اس سے فائدہ اٹھایا کرتے تھے. یہ داؤد علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے علم دیا تھا. یہ علم نبوت کے ساتھ اللہ کی طرف سے دیا گیا علم ہے, اس کی دنیا میں ضرورت ہے. اسی طرح سلیمان علیہ السلام کو, وعلمنا منطق الطیر, پرندوں کی بولیاں سمجھتے تھے. تو دنیا میں کتنی مخلوقات ہیں, کتنے پرندے ہیں, اس کا اندازہ نہیں, اور ہر پرندے کی زبان اور بولی الگ الگ ہے. اور اللہ نے اپنے نبی سلیمان علیہ السلام کو یہ علم دیا کہ وہ پرندوں کی بولیاں سمجھتے تھے. تو فرمایا کہ وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاؤُدَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا, اور یقیناً ہم نے داؤد اور سلیمان کو علم دیا تھا. جب علم ملا تو انہوں نے کیا کہا؟ وَقَالَ الْحَمْدُ لِلَّهِ الَّذِي فَضَّلَنَا عَلَىٰ كَثِيرٍ مِّنْ عِبَادِهِ الْمُؤْمِنِينَ. تو دونوں نے اللہ کا شکریہ ادا کیا اور کہا کہ اس اللہ کا شکر جس نے بہت سارے ایمان والوں پر ہمیں فضیلت دی. یعنی جب اللہ کی طرف سے علم ملے تو علم بلندی اور برتری کا سبب ہے. علم جب ملا تو گویا آدمی وہیں سے اوپر اٹھتا جائے گا. جیسے جیسے علم بڑھتا ہے بلندی پہ پہنچتا ہے. تو بلندی پہ پہنچنے کی جب نعمت ملے تو اللہ کی تعریف یا اللہ کا شکریہ, یعنی بلندی کو اپنا کمال نہیں سمجھنا چاہیے بلکہ اللہ کی نعمت سمجھ کر کے اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. ان آیتوں میں جو چند مسائل بیان کیے گئے, پہلا مسئلہ
کہ انسان پر اللہ کا احسان ہے کہ جہاں جس علم کی ضرورت پڑی انسان کو وہ علم سکھایا، علم نبوی علم شرعی کے ساتھ ساتھ اگر سنتی علم کی ضرورت ہے تو اسے بھی سکھایا۔ دوسرا مسئلہ، اللہ تعالی ساری کائنات کا خالق ہے اور سارے علوم کا خالق ہے، اور اسی کے پاس علم ہے، وہی علم سکھاتا ہے۔ علم الانسان ما لم يعلم، کوئی علم انسان کا اپنا ذاتی یا پرسنل نہیں ہے، اور دنیا میں ہر عالم سے بڑا عالم ہے لیکن اللہ سے بڑا کوئی عالم نہیں۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے تھے کہ اگر میرا اونٹ یعنی میری سواری وہاں تک پہنچے جہاں تک کوئی ایسا آدمی ہو جس کے پاس اللہ کی کتاب کا مجھ سے زیادہ علم ہو، تو میں وہاں بھی پہنچ جاؤں علم حاصل کرنے کے لیے۔ یعنی علم حاصل کرنے کے لیے بندہ محنت و مشقت کرے، علم مل جائے تو اللہ کی حمد و ثنا بیان کرے۔ تیسرا مسئلہ، داؤد اور سلیمان علیہ السلام کا ذکر کر کے اللہ نے بطور خاص ذکر کیا کہ اللہ اعلم حیث یجعل رسالتہ۔ سارے نبیوں کو پرندوں کی بولی کا علم نہیں دیا گیا تھا، بولی سمجھنے کا اللہ نے سلیمان علیہ السلام کو دیا۔ یہ اللہ زیادہ جانتا ہے کہ کس کو رسول بنانا ہے اور کس رسول کو کیا معجزے دینا ہے۔ چوتھا مسئلہ، اس آیت میں علم کی فضیلت، وَلَقَدْ آتَيْنَا دَاؤُدَ وَسُلَيْمَانَ عِلْمًا، یعنی بہت ساری چیزیں دیا، سند کا علم بھی دیا، ساری چیزیں دیا، لیکن جس علم کا ذکر ہے وہ علم ہے شرعی علم، جس سے بندہ اللہ کی بندگی کو پہچانے، اور وہی علم ہے جس کے ذریعے بندہ رب کا شکریہ ادا کر سکے۔ وہ علم جس کے ذریعے بندہ رب سے دور ہو جائے وہ علم بندے کے لیے وبال جان ہے۔ تو علم کی تو فضیلت ہے ہی، لیکن آپ دیکھیے کہ بہت سارے لوگ آج بغیر علم کے صرف یہ ظاہر کریں گے کہ ان کے پاس علم ہے، حالانکہ علم ہے تو بھی اللہ کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ کچھ لوگ اگر کسی کے پاس سائنس یا ٹیکنالوجی کا علم ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہی اصل علم ہے، شریعت کا علم اس کو اہمیت نہیں دیتے، جو کہ سب سے بڑی گمراہی اور جہالت ہے۔ دنیا کے تعلق سے جتنے علوم ہیں یہ دنیا کی ضرورت ہے، جہاں جب جس علم کی ضرورت پڑے گی انسان اسے سیکھے گا۔ جس علم کی ضرورت نہیں ہے اس کا کوئی فائدہ نہیں۔ آج کے 50 سال پہلے ہندوستان میں آپ دیکھیں کہ جگہ جگہ انجینئرنگ کالج نہیں تھے، علم الہندسہ بہت کم تھا، علم الطب تھا، ڈاکٹری کا علم، لیکن علم الہندسہ یہ برائے نام تھا، اکا دکا۔ ضرورت بڑھی یہ علم بڑھا، تو یہ چونکہ یہ دنیا کی ضرورت ہے، لیکن شریعت کا علم، رب کی بندگی کا علم، صحابہ کے طور طریقوں کو جاننے کا علم، یہ ہمیشہ کے لیے ہے۔ علم اللہ کا ایک احسان ہے اور اللہ کی ایک نعمت ہے جس پر بندے کو ہمیشہ شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ اگر کوئی یہ کہے کہ دیکھیے کفار تو سمندر کی گہرائی تک پہنچ گئے، فضا میں پہنچ گئے، چاند تک پہنچ گئے، جبکہ انہوں نے دین نہیں سیکھا، قرآن نہیں پڑھا، صحابہ کی سیرت نہیں پڑھی، وہ کیسے ترقی کر گئے؟ اس کا جواب یہ ہے کہ یہ بہت بڑی نادانی اور جہالت ہے، اس لیے کہ یہ علوم دنیا کی ضرورت ہے، دنیا میں رہنے کے لیے جن چیزوں کی ضرورت ہے اسے آدمی سیکھتا ہے، نہیں سیکھا، نہیں علم ہوا تو جیسے سانسیں بند ہوئی، ان علوم کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ فرشتے نہیں پوچھیں گے کہ تم خلا میں گئے، فضا میں گئے تھے کہ نہیں، سمندر کے اندر غوطہ خوری کیے تھے کہ نہیں، انجینئر تھے، بم بنائے، میزائل بنائے کہ نہیں، فرشتے اس بارے میں نہیں پوچھیں گے۔ ہاں
یہ علم ہے, اس سے علم, اس علم سے آدمی اگر کوئی اپنے قوم کو, ملک کو, ملت کو فائدہ پہنچا سکے تو پہنچائے, ورنہ اللہ کے یہاں اس علم کو نہ سیکھنے کی کوئی پکڑ نہیں ہوگی. پانچواں مسئلہ, علم شکریہ کا تقاضا کرتا ہے, علم شکریہ کا تقاضا کرتا ہے. چھٹا مسئلہ, شکریہ زبان سے ہوگا, عمل سے ہوگا اور دل میں ہوگا. شکریہ کی تین صورتیں ہیں, ایک تو زبان سے کہیں الحمدللہ الذی فضلنا, یہ زبان سے شکریہ ہے. عمل سے شکریہ, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رات کو اٹھے, تہجد کی نیت کی, نماز پڑھنے لگے, ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے کہا کہ مجھے آپ کی قربت پسند ہے, اللہ نے آپ کو بخش دیا ہے تو اتنی محنت کی کیا ضرورت ہے, تو کہا کہ افلا احب ان اکون عبدا شکورا, میں اپنے رب کا شکر گزار بندہ بننا چاہتا ہوں, ناشکری نہیں کرنا چاہتا. اعملوا آل داؤد شکرا, تو زبان سے شکریہ, اعضاء جسم سے شکریہ اور دل سے شکریہ کہ بندہ دل میں اس کے لیے نرم گوشہ رکھے, اس کو دعائیں دے, اس لیے کہ جو بھی نعمت ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے. وما بكم من نعمت فمن اللہ ثم اذا مسكم الضر فإليه تجارون اولم يعلم ان اللہ قد اهلك من قبله من القرون من هو اشد منه قوة اكثر جمعا. علم انسان کی قابلیت کی وجہ سے نہیں ملتا ہے, کسی کا اگر کسی کے ساتھ احسان ہے تو اس کو دعائیں دے, اس کا شکریہ ادا کرے. شکر نعمت صرف علم سے نہیں جڑا ہے, جیسے سو کر اٹھا تو بھی اللہ کا شکریہ, کھانا کھا لے تو بھی اللہ کا شکریہ, ہمیشہ بندہ اللہ کا شکریہ ادا کرے. ساتواں مسئلہ, داؤد اور سلیمان کی توازو, جیسے اس زمانے میں, جیسے آج تو لوہے کی صنعت ہے, لوہا بنتا ہے, لوہے کو کاٹنے کی مشینیں ہیں, پہلے لوہے کو بھٹی میں ڈالتے تھے آگ کی پھر نرم کرتے, اللہ نے اس وقت داؤد علیہ السلام کو لوہے کا علم دیا, یعنی لوہے کو جیسے چاہتے وہ موڑتے بناتے, سلیمان علیہ السلام کو پرندوں کی بولیاں سمجھنے کا علم دیا. تو اس کے باوجود انہوں نے تواضع اختیار کی. علم انسان کی اپنی قابلیت کی وجہ سے نہیں آتا, ذہانت کی وجہ سے نہیں آتا, یہ نہ جانے کہ میں بڑا ذہین و قابل تو عالم ہو گیا. علم ہمیشہ شکریہ کا تقاضا کرتا ہے. ابو علی فرمایا کہ فضلنا علی کثیر من عباده المؤمنین, اللہ نے داؤد اور سلیمان کو جب علم دیا تو اللہ کا شکریہ ادا کیا کہ بہت سارے مومن بندوں پہ ہمیں اس نے فضیلت دی. اس میں تواضع ہے, جس قدر تواضع ہوگی کبر سے بندہ دور رہے گا. بہت سارے لوگ پڑھنے میں ذہین ہیں, قابل ہیں, لیکن ان کے اندر کبر ہوتا ہے, تکبر ہوتا ہے, تو اس کا نقصان یہ ہوتا ہے کہ ان کا علم لوگوں کو فائدہ نہیں پہنچا پاتا, نہ ان سے ان کے ساتھی فائدہ اٹھا پاتے ہیں, نہ شاگرد اٹھا پاتے ہیں, وہ اسی زوم یا گمان قابلیت میں رہ جاتے ہیں اور زندگی ختم ہو جاتی, کیونکہ تکبر جب آ گیا تو علم کی افادیت ختم ہو گئی. تواضع ہے تو پھر علم کی افادیت بڑھ جاتی ہے. جو علماء محدثین ائمہ فقہا گزرے ہیں یا موجود ہیں, ان کی تواضع نے ان کے علم کی اشاعت کی اور ان کا علم اللہ نے پھیلایا. الحمدللہ الذی فضلنا علی کثیر من عباده المؤمنین. نواں مسئلہ کہ جب بندے کو اللہ علم دے تو اس علم کو بطور نعمت بیان کیا جا سکتا ہے. جیسے ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ انا سید ولد آدم ولا فخر, میں تمام اولاد آدم کا سردار ہوں. اللہ نے آپ کو سارے انسانوں کا سردار بنایا, یہ آپ کو اعزاز دیا, لیکن آپ نے کہا اس پر مجھے فخر نہیں ہے, بلکہ اللہ کی نعمت ہے, تحدیث نعمت کے طور پہ بیان کرنا جائز ہے, لیکن علم کو فخر کے طور پر بیان کرنا یہ شیطان کا عمل ہے. اور تحدیث نعمت کے طور پر بیان کرنا, نعمت کے اظہار اور شکریہ کے طور پر بیان کرنا, یہ انبیاء کا طریقہ اور عمل ہے. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں
انبیاء کے طریقے پہ قائم رکھے اور ہر قسم کے شیطانی وسوسے یا شیطانی حرکات سے یا شیطانی نقش قدم سے ہمیں دور رکھے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین.